أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام علیکم ناظرین. آج ہم ایک نئے ویڈیو کے ساتھ آپ سے مخاطب ہیں، اور آپ نے جو ہے نا پہلے بھی ہمارے ویڈیوز دیکھے ہیں. آج ہم ایک سمپل ویڈیو بنا رہے ہیں، اور یہ جو ہے نا ایک فارمولا ہے آئیبوپروفین کے بارے میں، جو بروفین کے نام سے جو ہے نا لوگ جانتے ہیں اس کو. ناظرین، اس کے بارے میں بہت سے لوگوں کو یہ پتہ نہیں ہے کہ اکثر یہ میڈیسن جو ہے نا کس چیز کے لیے استعمال ہوتی ہے. بس لوگ آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمیں بروفین دے دو، یہ جو ہے سر درد میں بھی لوگ استعمال کرتے ہیں، اس طرح بخار میں بھی استعمال کرتے ہیں وغیرہ وغیرہ. زیادہ تر لوگ اس کو جو ہے نا اس کو عام درد کے لیے استعمال کرتے ہیں، لیکن آج ہم اس کو تھوڑا جو ہے نا اس کو جو ہے نا ڈیٹیل سے بتائیں گے، اور آپ کو بتائیں گے کہ بروفین جو ہے نا اصل میں یہ کیا چیز ہے، اور یہ جو ہے نا کون کون سی جو ہے نا بیماریوں میں مستعمل ہے، اور یہ بہترین کام کرتا ہے اس میں. تو ناظرین، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ایک جو ہے نا ایک دافع سوزش اور دافع بخار اور دافع درد انہیں کم کرنے والی دوا ہے، اور ان تینوں میں یہ بہت جو ہے نا سال ہا سال سے یہ جو ہے نا استعمال میں جو ہے نا یہ لوگ رہ رہے ہیں. اس میں جو ایک جو ہے نا الگ قسم کی چیز ہے جو لوگوں کو پتہ نہیں ہے، یہ جو ہے نا اینٹی انفلیمیٹری ڈرگ ہے. یعنی جو ہے نا جس جگہ پر انفلیمیشن جو ہے نا وہ ہے وہ موجود ہے، آپ کو چوٹ لگی ہوئی ہے، آپ نے جو ہے نا فریکچر ہے ایک جگہ پر، یا جو ہے نا ایسے ہی ایک جوائنٹ میں جو ہے نا درد ہے، یا ایک جوائنٹ جو ہے نا اس میں سویلنگ ہے، تو آپ اس کے لیے آپ جو ہے نا بروفین کو استعمال کرتے ہیں، اور یہ سوزش کو کم کرتی ہے. یہ جو ہے نا جس جگہ پر سوجن ہے یعنی سویلنگ ہے، اور یا ٹراما جو ہے نا ہوا ہے، یا آپ کو انجری ہوا ہے، یا جو ہے نا کنفیوژن ہے، تو اس میں بھی اس کو جو ہے نا استعمال آپ کر سکتے ہیں، اور یہ اس جگہ کی جو سویلنگ ہے، جو سوجن ہے، جس جگہ پر جو ہے نا آپ کو وہ جگہ جو ہے نا انفلیمیشن جو ہے نا نظر آتا ہے، یہ جگہ جو ہے نا بڑا ہوا ہے، اس میں اندر زخم ہے، تو اس کے لیے آپ اس کو استعمال کرتے ہیں. اور بہت سے لوگ اس سے جو ہے نا وہ بے خبر ہیں کہ سوجن میں یہ بہت بہترین کام کرتے آیا. وہ سوجن جو ہے نا وہ ہمارے بدن کے اندر ہو یا باہر ہو، زیادہ تر جو ہے نا یہ ہمارے گلے کی جو سوجن ہے، جو اپر اٹھیائی کے ساتھ یا ٹونزلائٹس کے ساتھ یا پیرنجائٹس یا لیرنجائٹس کے ساتھ آتا ہے، تو اس میں یہ جو ہے نا بہترین کام کرتا ہے. یہ آپ کو پتہ شاید نہیں ہوگا، آئیبوپروفین فارمولہ یا بروفین کا جو فارمولہ ہے یہ تقریباً جو ہے نا 10 گنا زیادہ اینٹی پائریٹک ہے، یعنی پیرسٹامول یا کالپول یا جو ہے نا یہ پیناڈول سے. یعنی اس کی جو بخار اترنے کی صلاحیت ہے یہ 10 گنا جو ہے نا پیرسٹامول سے یا کیلپول سے یا پیناڈول سے زیادہ ہے. اگر آپ ایک بچے کو آپ ایک چمچ جو ہے نا بروفین دے دے، تو یہ جو ہے نا پیرسٹامول یا پیناڈول کی بنے جو ہے نا 10 گنا زیادہ اس میں پاور ہے کہ وہ یہ جو ہے نا بخار کو اس کو جو ہے نا کم کر سکے. تو آپ عام روٹین میں زیادہ تر پیناڈول کا استعمال زیادہ نہیں کرنی چاہیے، زیادہ تر ان لوگوں کو پیناڈول کی استعمال نہیں کرنی چاہیے جس کو جو ہے نا لیور کا پرابلم ہے، اس کو جو ہے نا اے جی پی ٹی وغیرہ ہائی ہے، اس کو جو ہے نا جگر میں کوئی مسئلہ ہے، یا جو ہے نا جینڈس ہے، یا جو ہے نا یرکان ہے اس کو، تو اس میں زیادہ تر جو ہے نا پیناڈول استعمال نہیں کرنی چاہیے، اس لیے کہ پیناڈول زیادہ تر وہ لیور انزائم ہے، اس کو جو ہے نا وہ زیادہ کرتی ہے، اس کو جو ہے نا وہ خراب کرتی ہے، اور اس طرح زیادہ پیناڈول کے استعمال سے ہمارے جگر پر بہت جو ہے نا برا اثر پڑتا ہے. تو بروفین کے بارے میں آپ کو بتا رہا تھا کہ یہ سوجن میں یعنی سویلنگ میں بہت کارآمد ہے. اس کے علاوہ یہ 10 گنا پیراسٹامول سے یا پیناڈول سے زیادہ تقرر ہے، یہ جو ہے نا پاورفل ہے، اور یہ بخار کو بہت جو ہے نا جلدی یہ اس کو کم کرتی ہے. اس کے علاوہ یہ مختلف قسم کے دردوں میں بھی جو ہے نا مستعمل ہے، یعنی ایک جو ہے نا اچھی انرجیسک ہے. یہ زیادہ تر ہم جو ہے نا جوینائل آرترائٹس، یہ جو بچوں کو جو زیادہ تر جو ہے نا جوائنٹ وغیرہ، یہ ہمارے جو جوڑ ہے اس کی جو درد ہوتی ہے اور اس کی جو ہے نا بیماری ہوتی ہے، اس کو ہم جو ہے نا جوینائل آرترائٹس کہتے ہیں. یہ زیادہ تر جو ہے نا یہ چھوٹے بچوں کو یہ ہوا کرتا ہے، اور اس میں جو ہے نا وہ جب رات کو سوتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہمارے پاؤں جو ہے نا وہ درد کر رہے ہیں. اس طرح وہ جو ہے نا ہائپوویٹامینوسس کی وجہ سے بھی وہ درد ہوتے ہیں، لیکن آپ جو ہے نا کسی اور دواؤں سے کے ساتھ جو ہے نا اس کو دے سکتے ہیں. یہ جو ہے نا دردوں میں بہت بہترین کام کرتا ہے، خاص کر اس دردوں میں جو زیادہ تر جوائنٹ پین ہوتے ہیں، یعنی ہمارے جو جوڑ ہے اس کی جو درد ہے، اس کے اندر جو انفلیمیشن ہے یا سویلنگ ہے،
उसको जो है ना ये कम करती है, इस तरह ये जोड़ों में बहुत मुस्तमिल हैं। नादरीन, ब्रोफेन एक जो है ना एक अच्छा फार्मूला है, एक सेफ फार्मूला है पेनाडाल की बनस्पत। इसमें आप जो है ना ब्रोफेन के साथ साथ आप जो है ना डिक्सी आइबोप्रोफेन भी मार्केट में मौजूद है, जो जिप के नाम से या जो है ना डिक्सी के नाम से भी आपको मिल सकता है, और वो भी इस तरह जो है ना आइबोप्रोफेन का एक सीरीज़ है, इसका एक फार्मूला है जो इससे थोड़ा एडवांस है, और वो भी जो है ना बुखार को बहुत ज़्यादा जो है ना जल्दी वो जो है ना ख़त्म करता है, वो जो है ना डाउन करती है इसको, और पेनाडोल की बनस्पत वो ज़्यादा सेफ है। और इसके अलावा ब्रोफेन जो है ना जिन लोगों को आंखों में सोजश होती है या जो है ना आँख में दर्द होती है, और जिसके अलावा सर दर्द होती है या हमारे बैक में जो दर्द होती है या हमारे जॉइंट में दर्द होती है, इन सारे दर्दों में ये बहुत एक बेहतरीन दवा है, और आप इसको सेफली ले सकते हैं बनिस्पतन के पेनाडाल के। ज़्यादातर गर्मियों में आपने देखा होगा कि बहुत जो है ना छोटे बच्चों को अक्सर जो है ना ये मलेरिया, टाइफाइड या इस तरह की और बीमारियां होती है, और उसमें जो है ना टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई हो जाती है, तो ज़्यादातर डॉक्टरान साहिबान जो है ना उसको जो है ना पेनाडाल एडवाइस करते हैं, कैल्पोल एडवाइस, वो भी एक बहुत अच्छी दवा है, लेकिन निस्बतन ज़्यादातर गर्मियों में जेंडस का ख़तरा या जो है ना SGPT ALT या जो है ना SGOT का ख़तरा ज़्यादा होने का ख़तरा होता है, तो इसकी बनस्पत अगर आप उन जो है ना छोटे बच्चों को आप जो है ना ब्रोफिन दे दें तो ये एक अच्छी और बेहतरीन दवा है। सलाम।